دوستو، بمبے کے شہری تم ہو، وہ نہیں جو مسٹر ویلنگٹن کو فیئرویل کرنے آئے ہیں. آج تمہاری کامیابی نے یہ پروف کر دیا ہے کہ ایک ڈکٹیٹر اور اس کے آدمی تمہیں نہیں ڈرا سکتے. آج کا دن بمبے کی ہسٹری میں بہت مبارک دن ہے. دوستو جاؤ, ڈیموکریسی